अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं चैनल ब्लैक रोज़। व्यूवर्स, इस चैनल के तवस्सुत से हम आपको बताएंगे कि किस तरह भारतीय खुफिया एजेंसियों ने साबिक भारतीय वज़ीर आज़म मिसेस इंदिरा गांधी के साम्राज्य या इक़्तिदार को दबाम बख्शने के लिए 1984 में ऑपरेशन ब्लू स्टार को अंजाम दिया और भारतीय पंजाब के सिखों के खून की होली खेली। व्यूवर्स, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल ब्लैक रोज़ को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियोस आप तक पहुंच सकें। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं हमारी आज की एपिसोड ऑपरेशन ब्लू स्टार। एशिया, यूरोप, अमेरिका और कनाडा में खालिस्तान का प्रचार करता हुआ डॉक्टर चौहान बिल आखिर लंदन पहुंच गया और फिर लंदन ही इसका हेडक्वार्टर बना। लंदन के साउथ हॉल में उसने खालिस्तान हाउस खोल लिया, जिसको आरामदेह फर्नीचर और दीगर ज़रूरी अशिया से आरास्ता कर दिया गया। चंद माह बाद उसने खालिस्तान का पासपोर्ट, डाक टिकट और करेंसी शाया करवा कर अपनी खुद साख्ता हुकूमत के लवाजमात भी पूरे करने शुरू कर दिए। खालिस्तानी करेंसी भारत में मुरव्वजा नोटों के बजाय डॉलर के अंदाज में शाया की गई थी। शायद इस वक्त किसी ने इसको दरखोरे एतना न जाना हो, लेकिन जब ऐसी ही करेंसी और दूसरी चीज़ों की अशात कनाडा से शुरू हुई तो भारतीय हुकूमत को लेने के देने पड़ गए। इसका मतलब ये था कि अब खालिस्तान की जिला वतन हुकूमत के कौंसलेट भी खुलने शुरू हो गए हैं और पहला कौंसलेट ऑफिस टोरंटो के मशरक में मौजूद ओंटारियो शहर में कायम किया गया था। कमाल की बात तो यह है कि इन तमाम मामलात को सबसे ज़्यादा शोहरत भी भारतीय प्रेस की वजह से मिली, जिसने खालिस्तान सरकार की मामूली ख़बरों को भी बहुत बड़ा चढ़ाकर पेश किया। डॉक्टर चौहान गो के भारत से फ़रार हो चुका था, लेकिन भारतीय इंटेलिजेंस ने उसे कभी भी अपनी नज़रों से ओझल नहीं होने दिया और हमेशा उस पर कड़ी नज़र रखी। इस बात का सबूत उसके दिसंबर 1981 में नॉर्थ अमेरिका के दौरे से मिला। चौहान न्यूयॉर्क के जॉन एफ कैनेडी एयरपोर्ट पर उतरा और बेशुमार मुसाफिरों के हजूम में चुपचाप लाउंज तक आ गया। उसका पासपोर्ट तो इंडियन गवर्नमेंट ने पहले ही से मनसूख कर दिया था और वो अक़वाम मुत्तहिदा के कागजात पर सफ़र कर रहा था। अपनी बर्फ़ जैसी सफ़ेद दाढ़ी के साथ वो भी दूसरे मुसाफिरों के साथ तमाम मराहल से गुज़र गया। हवाई अड्डे के बाहर उसका इस्तकबाल करने के लिए सिखों का एक छोटा सा ग्रुप पहले से मौजूद था। ये तमाम लोग 3 पीस सूटों में मलबूस थे। इन सिखों के अपने रिवायती लिबास पहनने से एहतराज़ बरतना था ताकि वो अपनी शनाख्त को छुपा सकें। इस लाउंज में हमेशा की तरह दूसरे इंडियन भी मौजूद थे, जो आम मुसाफिरों के रूप में चौहान के साथ ही सफ़र करते हुए यहाँ तक पहुँचे थे। लेकिन ये आम लोग हरगिज़ नहीं थे, ये भारतीय इंटेलिजेंस के लोग थे। भारतीय इंटेलिजेंस एजेंसियों ने खालिस्तान के खुद साख्ता सदर की तमाम सरगर्मियों पर कड़ी निगाह रखी हुई थी और इसकी एक एक हरकत को मॉनिटर कर रहे थे। उन्होंने कनाडा और अमेरिका में चौहान की तकारीर के मुकम्मल नोट्स लिए और इन लोगों की मुकम्मल फहरिस्त हासिल की जो उससे मिलने या उसकी तकारीर सुनने आया करते थे। ये लोग अपनी दानिश में बहुत होशियार बन रहे थे, लेकिन डॉक्टर चौहान की नज़रों से भी ओझल न रह सके। एक साबका वज़ीर और भारत की अहम सियासी शख्सियत होने के नाते वो उन्हें 1 मील दूर से ही पहचान लेता था। अमेरिका में एक हफ़्ता गुजारने के बाद चौहान कनाडा चला गया। टोरंटो में उसका क़याम अपने बचपन के एक दोस्त के घर रहा। ये शख्स मेट्रो टोरंटो एरिया में रहने वाले 50,000 सिखों का लीडर शुमार होता था। बाद में उसका शुमार डॉक्टर जगजीत सिंह चौहान के इब्तदाई साथियों में हुआ, जिन्होंने खालिस्तान तहरीक में उसका साथ दिया। कनाडा के एक सहाफ़ी ने एक इंटरव्यू के दौरान उससे दरियाफ़्त किया कि भारतीय हुकूमत गैर मुमालिक में उसके खालिस्तान से मुतल्लिक़ प्रचार को किस नज़र से देखती है। डॉक्टर चौहान ने इस सवाल के जवाब में न्यूयॉर्क के हवाई अड्डे पर उसके इस्तकबाल को आने वाले सीबीआई के 15 एजेंटों की निशानदेही कर दी, जिनको वो पहचानता था। उसने कहा, मैं इन हरकतों से हरासा होने वालों में से नहीं हूँ, बल्कि भारतीय हुकूमत के ऐसे इक़दामात से मुझे मज़ीद तहरीक और हौसला मिलता है। खालिस्तान पर मेरा अज़्म और ज़्यादा पुख्ता होता है और भारतीय इंटेलिजेंस के एजेंट भी कोई ढंग का काम करने के बजाय
اس کے ساتھ ہی مصروف رہتے ہیں۔ اس طرح حکومت کو بعض اہم اطلاعات سے محرومی کا سامنا بھی یقیناً رہتا ہوگا۔ چوہان نے یہ اندیہ ظاہر کیا کہ جس تیزی سے مغرب میں خالصتان کے حامیوں کی تعداد بڑھ رہی ہے، اس کے بعد یہ گمان کیا جا سکتا ہے کہ مشرقی پنجاب میں اس کے حامیوں کے حوصلے مضبوط ہو رہے ہیں، اور اب کم از کم مغربی دنیا میں بھارتی حکومت اس کے حامیوں کو معاف نہیں کرے گی اور ان کے لیے مصیبتیں کھڑی کرتی رہے گی۔ اس نے بتایا کہ خالصتان تحریک کو کچلنے کے لیے بھارتی حکومت نے دہلی میں ایک ماسٹر پلان تیار کیا ہے۔ اس منصوبے کے مطابق بھارتی انٹیلیجنس کے ایجنٹ کینیڈا میں رہنے والے سکھوں کے ہر طبقے میں نفوذ حاصل کر چکے ہیں، خصوصاً خالصتان تحریک کے حامیوں کا روپ دھار کر ہماری صفوں میں بھی گھس آئے ہیں۔ اپنے اگلے فقرات میں شدت پیدا کرنے کے لیے اس نے اپنے ایک ہاتھ کی دونوں انگلیاں جوڑ کر اشارہ کرنے کے انداز میں کہا، بھارتی ایجنٹوں نے ابھی سے خالصتان تحریک میں اپنا رول ادا کرنا شروع کر دیا ہے۔ وہ تماشائی بن کر ہمارے درمیان نہیں رہیں گے، بلکہ انہوں نے ہوشیاری اور چالاکی سے خالصتان کے حامیوں کا لبادہ اوڑھ لیا ہے اور اس تحریک کے اہم عہدوں پر قابض بھی ہو چکے ہیں۔ خالصتان تحریک کو کچلنے کے لیے بھارتی حکومت نے اپنے خزانوں کے منہ کھول دیے ہیں، اور یہ نہیں کہا جا سکتا کہ اس سے آگے بھی وہ لوگ کہاں تک جا سکتے ہیں۔ کینیڈین انٹیلیجنس آفیشلز نے ڈاکٹر چوہان کے اس دعوے کو دیوانے کی بڑھ سمجھ کر نظر انداز کر دیا کہ کینیڈا میں بھارتی انٹیلیجنس کے لوگ داخل ہو چکے ہیں اور وہ کینیڈا کے سکھوں کے لیے یہاں لا اینڈ آرڈر کے لیے کوئی مسئلہ کھڑا کر سکتے ہیں۔ ڈپارٹمنٹ آف ایکسٹرنل افیئرز نے اٹاوا میں ایک بیان جاری کیا، ہمارے پاس اس نوعیت کی کوئی اطلاع نہیں کہ بھارت نے انٹیلیجنس کے کسی ایجنٹ کو کینیڈا بھیجا ہے۔ اٹاوا میں بھارتی کمیشن نے ایک بیان میں ڈاکٹر چوہان کے اس بیان کو لغو اور بے بنیاد قرار دے کر اس معاملے پر خاموشی اختیار کر لی۔ اس کے برعکس ٹورنٹو میں چوہان کے پیروکاروں نے اس کی پیشین گوئیوں پر کان دھرے۔ ان لوگوں کو ڈاکٹر چوہان کی خداداد صلاحیتوں پر زبردست اعتماد تھا۔ انہوں نے کہا کہ چوہان کے پاس کوئی ایسی پراسرار قوت ہے جو اس کو مستقبل میں جھانکنے پر قدرت دلائے ہوئے ہے۔ وہ مقناطیسی شخصیت کا مالک تھا۔ چوہان نے اپنے پیروکاروں کو کبھی بھی تشدد کی تلقین نہیں کی تھی۔ وہ سمجھتا تھا کہ جلد یا بدیر وہ اپنی قوم کو یہ سمجھانے کے لائق ہو جائے گا کہ ان کا ملی تشخص ایک قوم کی حیثیت سے تب ہی برقرار رہ سکتا ہے اگر وہ اپنا الگ وطن خالصتان حاصل کر لیں۔ خالصتان کے حصول کے لیے اس نے پرامن رستہ اپنایا، لیکن ڈاکٹر چوہان کا یہ اندازہ غلط ثابت ہوا۔ اس کے وہم و گمان میں بھی یہ بات نہ آ سکی کہ اگلے چند سالوں میں سکھ سیاست میں کیا انقلابات برپا ہونے والے ہیں۔ اسے احساس نہیں تھا کہ حالات ایسا رخ اختیار کر لیں گے کہ اعتدال پسند سکھوں کو بھارتی حکومت کے خلاف ہتھیار اٹھانے پر مجبور ہونا پڑے گا۔ چوہان نے ہمیشہ یہی کوشش کی کہ تحریک تشدد کی راہ اختیار نہ کر جائے۔ اس نے مسلح جدوجہد کو نظر انداز کرتے ہوئے پروپیگنڈے کے محاذ پر کام جاری رکھا، لیکن دنیا کی کچھ حکومتوں کی اخلاقی اعانت کے باوجود UN میں خالصتان کے لیے آبزرور کا درجہ حاصل کرنے میں بھی ناکام رہا۔ اس کے باوجود اس کا اعتقاد اسی نظریے پر رہا کہ ہر مشکل مسئلے کا حل مل بیٹھ کر نکالا جا سکتا ہے۔ ان دنوں میں بھی جب خالصتان تحریک ایک پرامن تحریک تھی، فنڈز کی فراہمی کا سب سے بڑا مرکز کینیڈا ہی تھا، اور جب یہ تحریک مسلح جدوجہد کی شکل اختیار کر چکی تھی، تب بھی کینیڈا ہی پنجاب میں برسر پیکار سکھ حریت پسندوں کے لیے فنڈز کی فراہمی کا سب سے بڑا مرکز ہے۔ اس حقیقت کو بھارتی حکومت نے کبھی فراموش نہیں کیا کہ پنجاب میں بھارتی استعمار کو للکارنے والے سکھوں کو فنڈز کی شکل میں تازہ خون کینیڈا سے ہی مل رہا ہے۔ انہوں نے ان فنڈز کو روکنے کے لیے ہر ممکن طریقہ کار اختیار کیا۔ اس کے لیے کینیڈا میں مقیم سکھوں کو خالصتان تحریک کے خلاف کرنے کے لیے جھوٹا پروپیگنڈا بھی کیا۔ اس تحریک کے حامی لوگوں کو ڈرایا دھمکایا گیا،
انہیں بھارت میں بلیک لسٹ تک کر دیا گیا۔ بھارتی ویزے پر پابندی لگا دی گئی۔ جس کسی سکھ پر خالصتان حمایتی ہونے کا شک گزرا اس کے رشتہ داروں کے لیے بھارت میں زندگی اجیرن کر دی گئی۔ لیکن ایسے تمام ہتھ کنڈوں کے باوجود بھارتی حکومت کو جب ناکامی کا منہ دیکھنا پڑا تو انہوں نے فیصلہ کیا کہ اب اس کے سوا کوئی چارہ کار باقی نہیں رہا کہ سکھوں کو اقوام عالم کی نظروں میں ذلیل و رسوا کیا جائے اور ان کی تحریک آزادی کو تحریب کار کی حیثیت سے پہچانا جائے۔ اس مہم کا آغاز بھی انہوں نے کینیڈا سے ہی کرنے کی ٹھانی۔ اس ضمن میں 9 اپریل 1981 کو بھارت کے اس وقت کے وزیر داخلہ گیانی زیل سنگھ نے پریس کو ایک بیان جاری کیا کہ تشدد پسند خالصتان نواز سکھوں پر بھارتی حکومت کی نظر ہے اور بھارتی حکومت کینیڈا میں خالصتان تحریک کے حامی سکھوں کی سرگرمیوں کا گہری نظروں سے جائزہ لے رہی ہے۔